حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں یہ کلام سنیں گے آپ ماشاءاللہ بڑا ہی مقبول کلام ہے یہ لوگ ہر جگہ حکم کرتے ہی ہیں مجھے اور میں آپ کو بھی سنا رہا ہوں مرادہ فرمائے حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں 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 حضور آپ کو کہیں روتے روتے اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو ایک بہت ہی اچھا شعر اللہ کرے ہم سب غلاموں کے ساتھ ایسا ہی ہو جائے اور انشاءاللہ ضرور ہوگا انشاءاللہ حضور آپ کو واقعی علماء فرماتے ہیں کہ حضور کو اگر دیکھنا ہے تو حضور پہ درود کی کثرت کیجئے انشاءاللہ حضور کا کرم ہوگا حضور کی زیارت ہو جائے بیک شعر سنیے گا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں سر حشر تشریف پہلے میں اپنا جنازہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ایک حاصلِ کلام شعر پڑھ کے ختم کرتا ہوں اس کلام کو حاصلِ کلام شعر امیر الدین بھائی ایک ہوتا ہے نابینا اور ایک ہوتا ہے بینا نابینا وہ جس کو دکھائی نہیں دیتا اور بینا وہ جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں
اللہ کا شکر اس بات پر ادا کیا کرو کہ اللہ نے اب تک آپ کی آنکھوں کی بینائی سلامت ہے نا، ورنہ وہ ان سے پوچھو جن کو اللہ نے پیدا تو کیا مگر ان کے آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، حاصل کلام۔ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، مدینے میں تشریف لائے صحابی، کہا بس یہی ایک تمنا ہے میری، کہا بس یہی ایک تمنا ہے میری، میں نابینا ہوں مجھ کو کر دیجئے بینا، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ صحیح صاحب، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں گناہوں کے دریا میں ڈوبا ہوا ہوں، گناہوں کے دریا میں ڈوبا ہوا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا۔ اور کیا رب نے پیدا عبادت کی خاطر، کیا رب نے پیدا عبادت کی خاطر، محبت عطا کی، محبت عطا کی، اطاعت کی خاطر زمانے کے چکر میں پھر بھی پھنسا ہوں، زمانے کے چکر میں پھر بھی پھنسا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا۔ بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، وہاں آ کے پلکوں، وہاں آ کے پلکوں سے جھاڑو لگاؤں، مگر کیسے آؤں